جو प्रूफ करते हैं कारी साहब को उसके मुताबिक सजा मिलनी चाहिए। हम शरीयत को अपने हर मोहल्ले वालों ने यही बयान दिया। एसएचओ ने हमारे साथ इतनी ज्यादती की, हम जो लोग गए ये खाना भी लेके गए हमारे सामने, हमें ये वीडियो देख के हम ये सारा काम किया कि ये कारी साहब ने बच्चों के साथ नाजेबा हरकत की हैं, तो फिर आप क्या कहेंगे? देखें भाई, बात ये है, हम पहले भी कह चुके हैं, अब भी कह रहे हैं, बल्कि हम तो कुछ भी नहीं, हम तो गैर हैं, हम तो उनके रिश्तेदार भी नहीं हैं। उनकी फैमिली ये बात कह रही है, अगर ये प्रूफ करते हैं, जितना प्रूफ करते हैं अपने हाथ में लेकर खुद अल्लाह के हजूर सज़ावार नहीं होना चाहते। आप उनकी जो है वाइफ से भी बात कर चुके हैं, उनके बेटे से भी बात कर चुके हैं, और हम सब का मौक़िफ़ एक ही है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, SPN न्यूज़ के साथ मैं हूँ मियां अरसलान। नाज़रीन, आज से कुछ रोज़ कबल सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होती है, गर्दिश करती है कि कारी साहब ने बच्चों के साथ मुबैना तौर पर नाजेबा हरकत की हैं, और उसके बाद बहुत से हमारे दानिश्वर और बहुत से मैं कहता हूँ लंडे के फ़िलासफ़र जो हैं कि इस बात पर जो बहुत बड़े बड़े व्लॉग्स बनाते हैं, बहुत बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं कि कारी साहब ने गलत किया, और बहुत से लोग इस बात पर ये सोचते भी हैं कि कारी साहब ने ऐसा किया क्यों। तो इस तस्वीर का दूसरा रुख क्या था, इसके पीछे क्या मामलात थे? आज मैं एक ऐसी जगह पर मौजूद हूँ जहाँ पर तकरीबन 30 से 40 लोग नहीं बल्कि 30 से 40 घर इकट्ठे हुए हैं, और इस बात के लिए कि अगर कारी साहब ने ऐसा किया है तो कारी साहब को सज़ा देनी चाहिए। अगर उनके पास ठोस सबूत हैं, अगर उनके पास ठोस सबूत नहीं तो जो उन्होंने किया है उनको उनकी सज़ा देनी चाहिए। अभी हमारे साथ इस टाइम जो कि हाफिज़ उमर साहब मौजूद हैं और हाजी साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं, पूछते हैं कि अब पूरा मोहल्ला इकट्ठा क्यों हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा हाफिज़ उमर साहब, मुझे ये बताइएगा कि आपने वीडियो देखी हो, शायद आप ना देख पाए हों, कि कारी साहब को किस तरह तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। आप बताइएगा कि आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं, कि क्या ये ठीक हुआ है, गलत हुआ है, और क्या कारी साहब का इसमें कोई कसूर है? मेरे भाई, सबसे पहले बहुत से लोगों को हम पहले भी इस पे बारे में इंटरव्यू दे चुके हैं और ये बात हो चुकी है। मैं सबसे ही कह रहा था कि किसी भी मुल्क में जो आवाम रहती है, हम लोग रहते हैं, तो उस मुल्क के कानून का, अदारों का, कानून नाफिज करने वाले अदारों का काम बनता है कि वहाँ पर किसी के साथ भी कोई नाइंसाफ़ी हो वो उसमें अपना किरदार अदा करे, और दोनों पार्टियों को जो है उनको उनमें से जो भी जिसके साथ जुल्म हुआ है उसको इंसाफ दिलाए, और जिसने जुल्म किया है उसको सज़ा दिलाए। ठीक है। मैं इस बात पर हैरान हूँ कि हम किस मुल्क में रह रहे हैं। आज 12 से 15 दिन हो गए हैं, 12 से 15 दिन हो गए हैं। बहुत से चैनल्स वाले, आप जैसे दोस्त अहबाब भाई, चीख कर इनकी सपोर्ट के लिए कि इनके साथ ज़्यादती हुई है। अगर आप समझते हैं, अदारों को कह रहे हैं आप समझते हैं नहीं हुई, आप इन्वेस्टिगेशन करें। बिल्कुल, हम हम कर चुके हैं, हम लोग कर चुके हैं कि इन्वेस्टिगेशन के इनकी तरफ से कोई ऐसा काम नहीं हुआ। अच्छा सर, आपने कैसे इन्वेस्टिगेशन की? वो ऐसे की कि मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताता हूँ कि जैसे कि आप लोगों ने देखी वीडियो वायरल, मैंने भी ऐसे ही वीडियो वायरल होती देखी। हम लोग यहाँ पर अपने इलाके शाद बाग में एक कमेटी जो है वो चला रहे हैं, अल-रहमत खिदमत कमेटी। अल-रहमत खिदमत कमेटी का काम यही है, लोगों के काम आना, जुल्म के ख़िलाफ़ जो है आवाज़ उठाना, अपने इलाके में किसी भी जो है गरीब का या वो अमीर है या कोई भी ऐसा शख्स है कि जी किसी के साथ कोई ज़्यादती हो गई है, उसका बाजू बनना। तो जब मैंने ये वीडियो वायरल होती देखी तो उसके लिए फ़ौरी तौर पर इन्वेस्टिगेशन की। ये कहाँ का वाक़या, पता लगा ये हमारे एरिया का नहीं है, थोड़ा सा हट कर है। हमने अपनी टीम के मेंबर्स को भेजा, भाई जाओ जाके पता करके आओ, देखो कि क्या हुआ है। वो लोग गए, जाके उस इलाके में गए, वहाँ जाके इन्वेस्टिगेशन की, लोगों से पूछा। वो कहते हैं हम तो बहुत हैरान हैं, ये कारी साहब 20-25 साल से पढ़ा रहे हैं यहाँ पर, ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ, इनका रिकॉर्ड बिल्कुल साफ़ है। ये बहुत से घरों में जाते हैं पढ़ाने के लिए और उनका काम ही यही है कि बच्चों को पढ़ाना। तो हमने वहाँ से जब पूछा, उसके बाद पूछा कारी साहब इस वक्त कहाँ हैं, उन्होंने कहा जी थाने में। हम थाने गए, तो जब वहाँ थाने गए तो वहाँ पर हमारे साथी गए, उन्होंने बताया कि उमर भाई थाने से उनको ले गए हैं इनका मेडिकल के लिए। जब मुझे पता मेडिकल के लिए ले गए हैं तो ये मेडिकल ये सबसे अहम तरीन काम था इस केस का, जो है ना ये रीढ़ की हड्डी रखता था। मैंने फ़ौरन यहाँ से MS को फ़ोन किया, DMS को उनको फ़ोन किया भाई कि भी यहाँ पर जो आपके पास एक केस आया है,
اس میں کوئی بھی کسی قسم کی ہینگی بینگی نہیں ہونی چاہیے. اس کا فیصلہ میرٹ پر ہونا چاہیے جو بھی ہے. اور میں فوری طور پر خود بھی وہاں پہنچا اپنے ساتھیوں کو لے کر. پولیس نے وہاں سے ہمیں کوشش کی کہ آپ لوگ یہاں سے چلے جائیں, ہم لوگ ہیں, ہم لوگ خود ہی کریں گے. ہم نے کہا نہیں, ہم یہاں سے نہیں جائیں گے, ہم آپ کو بھی مداخلت نہیں کرنے دیں گے, ہم بھی نہیں کریں گے. ہم آپ بھی دیکھیں, ہم بھی انتظار کرتے ہیں, آپ بھی کریں. جو رزلٹ آئے گا اس کے مطابق جو ہے نا پھر آگے ہم چلیں گے. جب ان کا جو رپورٹ آئی, رپورٹ بالکل کلیئر تھی, اس میں کسی قسم کی کوئی ایسی بات نہیں تھی. تب ایک چیز تو کلیئر ہوگی, ایسا کچھ نہیں ہوا. اچھا سر, یہ بتائیے گا جب آپ نے میڈیکل رپورٹس حاصل کی تب آپ کو کن دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا؟ کیا ایسا ہوا کہ میڈیکل رپورٹ چینج کرنے کی کوشش کی گئی ہو؟ نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا کہ میڈیکل رپورٹ چینج کرنے کی کوشش کی گئی, کیونکہ ہم لوگ بھی وہاں موجود تھے, ہماری ٹیم بھی موجود تھی, تو وہ بھی موجود تھے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ علاقے میں جو ہے, علاقے کے جو ہاسپٹل ہے, گورنمنٹ ہاسپٹل ہے کوٹ خواجہ سعید, وہاں کے ایم ایس ڈی ایم ایس صاحب جو ہیں, وہ ان کے ساتھ ہمارا ذاتی تعلق ہے. ان کو پتہ ہے کہ ہم لوگوں کے انصاف کے لیے جو ہے نا. اچھا حافظ صاحب, مجھے یہ بتائیے گا, جن لوگوں نے قاری صاحب کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے, ان ظالم لوگوں کا تعلق کہاں سے, اور وہ اپنے آپ کو کیا چیز سمجھتے ہیں, کیا چیز ہیں وہ؟ دیکھیں بھائی, جب بھی کوئی ظلم کرتا ہے کسی کے اوپر اور وہ اس بات کو بھول جاتا ہے کہ اوپر خدا بیٹھا ہے, وہ بھی دیکھ رہا ہے, ٹھیک ہے, ہمیں بھی کسی کے آگے جواب دینا ہے. اور ظلم کرنے والا تب ظلم کرتا ہے جب اسے اپنی طاقت پر, اپنے پیسے پر غرور ہوتا ہے, اسے اپنے تعلق کا پر غرور ہوتا ہے. اسے پتا ہوتا ہے یار کچھ نہیں ہے, میں اتنا پیسہ لگا لوں گا, یہ غریب آدمی ہے, میں سنبھال لوں گا, میرا نام ہو جائے گا, کبھی دیکھو اس نے کیا کیا, لوگ ڈریں گے مجھ سے. ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا ناسور یہی ہے, ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا پرابلم یہی ہے کہ یہاں پر جس کی پاور ہے, جس کے پاس اختیارات ہیں, جس کا تعلق ہے, جس کی سفارش ہے, وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. ایسا آپ نے بہت سی جو ہے ملک میں جو حالات آپ صاحب, انہوں نے بالکل غلط کیا, اور ہمارا قانون, ہمارا معاشرہ, ہمارا اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ کسی کی عزت کی دھجیاں اس طرح اڑائی جائیں جس طرح انہوں نے کیا. اچھا, اگر قاری صاحب کے اوپر یہ باتیں ثابت ہو جاتی ہیں, اگر وہ ثبوت کے ساتھ ثابت کرتے ہیں کہ قاری صاحب نے بچوں کے ساتھ نازیبا حرکات کی ہیں, تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بھائی, بات یہ ہے, ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں, اب بھی کہہ رہے ہیں, بلکہ ہم تو کچھ بھی نہیں, ہم تو غیر ہیں, ہم تو ان کے رشتہ دار بھی نہیں ہیں. ان کی فیملی یہ بات کہہ رہی ہے, اگر یہ پروف کرتے ہیں, جتنا پروف کرتے ہیں, جو پروف کرتے ہیں قاری صاحب کو, اس کے مطابق سزا ملنی چاہیے. ہم شریعت کو اپنے ہاتھ میں لے کر خود اللہ کے حضور سزاوار نہیں ہونا چاہتے. آپ ان کی جو ہے وائف سے بھی بات کر چکے ہیں, ان کے بیٹے سے بھی بات کر چکے ہیں, اور ہم سب کا موقف ایک ہی ہے. لیکن ایک چیز, ان کا میڈیکل رپورٹ سے پروف ہو چکا ہے, انہوں نے کچھ نہیں کیا. اب پروف اگر کرنا رہ گیا وہ یہ ہے کہ انہوں نے کوشش کی, چلے وہ یہ پروف کریں. لیکن جو انہوں نے کیا ہے, جو ظلم و بربریت کی مثال انہوں نے قائم کی ہے, وہ تو پروف ہو رہی ہے نا, اس کے ثبوت کی تو نہیں ضرورت. ان کی جو ڈائلاگ چل رہے ہیں, جس طرح یہ دھمکی لگا رہے ہیں, تھریٹ کر رہے ہیں, اور جیسا پریکٹیکل یہ جو ہے دہشت گردی پھیلا رہے ہیں, اتنی دہشت گردی کہ آپ جس سے بھی پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ ویڈیو ہی نہیں دیکھ سکے. میں کہتا ہوں سر, میں نے خود جب ویڈیو دیکھی تو میں نے پلے کی تو میں نے خود روک دی, بالکل انہوں نے ظلم کیا ہے. تو ناظرین, ابھی ہمارے ساتھ ایک عمر رسیدہ حاجی صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب کیسے آپ؟ ٹھیک سر. اچھا حاجی صاحب, آج یہاں پر آنے کا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد یہ ہے کہ یہ جو کام ہوا ہے اس کو انصاف ہونا چاہیے. یہ تو نہیں ہے کہ ان کو دھکے مارے. اب یہ لوگ, یہ بچوں کو, سب سے پہلے بات ہے کہ اس کی بچیاں کہاں جائیں گی. انہوں نے سب کچھ کر لیا, ایس ایچ او نے بھی کر لیا, تھانے والوں نے بھی کر لیا, محلے داروں سے ہم نے اپنے طور پہ ادھر جا کے اتنی زیادہ ہی کی ہے کہ یار اس میں کوئی غلطی ہے, کوئی اتنا. انہوں نے کہا جی یہ تو غریب آدمی ہے, صبح جاتے ہیں کسی گھر چلے گئے, اس کے گھر کے چلے گئے, تو یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی نا. انہوں نے, ہر محلے والوں نے یہی بیان دی ہے. ایس ایچ او نے ہمارے ساتھ اتنی زیادتی کی, ہم جو لوگ گئے ہیں, یہ کھانا بھی لے کے گئے ہمارے سامنے, ہمیں یہ ویڈیو دیکھ کے ہم یہ سارا کام کیا کہ یہ سارے آدمی اکٹھے کر کے لے کے گئے. یہ ایسا انہوں نے انصاف کر رہے, ان کو انصاف ملنا چاہیے. یہ بچے کہاں لے کے جائے گی, یہ پاکستان کا قانون ہے. تو ناظرین, ابھی ہمارے ساتھ یہاں کے محلے کے وہ لوگ موجود تھے جو یہ چاہتے ہیں کہ ہم قاری صاحب کے لیے نہیں آئے, ہم ان ظالموں کے لیے نہیں آئے, ہم صرف
اسلامی قوانین کے لیے اور اسلام کے مطابق اور شریعت کے مطابق جو فیصلہ ہوتا ہے ہم اس کے لیے آئیں۔ اگر قاری صاحب قصوروار ہیں، یہ ان کا نہیں کہنا بلکہ قاری صاحب کے گھر والوں کا بھی کہنا ہے، تو ان کو ان کی سزا ملنی چاہیے۔ اگر ان کے پاس ٹھوس ثبوت نہیں ہیں اور ان کے پاس ایسی چیزیں نہیں ہیں جس سے وہ ثابت کر سکے قاری صاحب قصوروار ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے اور ایسے لوگوں کو گلی چوراہوں میں کھڑا کر کے میں کہتا ہوں پھانسی دینی چاہیے کہ وہ کبھی بھی اسلام کو، اسلامی قوانین کو اور شریعت کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہ دے۔ کبھی بھی کسی کو یہ حق نہ ہو کہ جہاں کسی کا دل کرے وہیں کسی کو آگ لگا دیں، جہاں کسی کا دل کرے وہیں کسی کو مار دیں اور اس کی عزت کو تار تار کر دیں۔ ناظرین، آپ اس کے متعلق کیا کہنا چاہتے ہیں؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔